है तो वो फातिमा बिनते असद हैं। जब हजरत फातिमा बिनते असद का विसाल हो गया तो ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया करते थे कि हजरत अबू तालिब अपने घर में अच्छा खाना बनाते तो सारे मदीना मक्का के लोगों को और कबाइल को दावत पे बुलाया जाता, खाना अच्छा बनाया जाता। तो मैं अगर शरीक न हो पाता, मुझे भी दावत होती, अगर मैं शरीक हो जाता तो वहीं खाना खा लेते। अगर कभी मैं शरीक न हो पाता तो मेरी माँ फातिमा बिनते असद मेरे लिए खाना बचा के रख लिया करती थी। ये खाना बचा के रखना मां के सिवा कोई नहीं करता। फरमाया खाना बचा के रख लिया करती थी और मुझे वो सारी मोहब्बतें याद आती थीं, मुझे वो सारी की सारी बातें याद आती थीं जो मैंने अपनी छोटी उम्र में अपनी मां के साथ देखी थी। फरमाया मुझे मेरी भूख का ख्याल रखना, मेरी जरूरियात का ख्याल रखना, मेरी तरबियत और बाकी सारे मामलात में केयर करना, फरमाया ये फातिमा बिनते असद का काम था। और ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अगर किसी की कब्र में उतरे तो वो भी हजरत मौला अली अल मुर्तजा अलैहिस्सलाम की वालिदा माजिदा हजरत फातिमा बिनते असद थी। बयान किया जाता है कि ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपका विसाल हो गया तो आपने फरमाया इग़फिर ले उम्मी फातिमा बिनते असद वसउन मदखलहा बिहक़्क़ि नबिय्यिका वल अंबिया इल्लज़ीना मिन क़ब्ली फ़इन्नका अरहमुर राहिमीन। रिवायात में आता है कि ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत फातिमा बिनते असद यानी अपनी मां की, जिन्हें ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते कि मेरी असल मां के बाद अगर कोई मां है तो वो फातिमा बिनते असद है। फरमाया जब उनका विसाल हुआ तो ताजदारे कायनात उनकी कब्र में लेट गए। कब्र बनी, कब्र बनने के बाद कब्र में लेट गए और कब्र में लेट कर आपने ये दुआ फरमाई, ए अल्लाह जितने पीछे अंबिया आए मैं उन अंबिया के वसीले से दुआ करता हूं। यह हदीस में बयान हुआ है, यानी नबी के वसीले से दुआ करना यह ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उनकी सुन्नत है। बयान किया गया, फरमाया कि हजरत मौला अली उल मुर्तजा अलैहिस्सलाम के बारे में की वालदा के बारे में बयान किया जाता है कि आप उनकी कब्र में लेट गए और कब्र में लेट कर दुआ की, मौला मैं तुझसे पिछले तमाम अंबिया के वसीले से दुआ करता हूं कि मेरी मां फातिमा बिनते असद की मगफिरत फरमा और उनकी कब्र को कुशादा कर दे, बेशक तू अरहमुर राहिमीन है। बयान किया जाता है कि जब आप कब्र से बाहर निकले तो आपकी आंखों में आंसू थे। हजरत उमर फारूक ने पूछा, या रसूल अल्लाह आप पहले तो कभी किसी की कब्र में नहीं उतरे, आप पहले तो कभी ज़ारो कतार नहीं रोया करते थे, आपने पहले तो कभी किसी के लिए दुआएं नहीं की। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, ऐ उमर मेरी हकीकी मां के बाद यही मेरी मां है। और फरमाया कि वो मेरी बहुत केयर किया करती थी, मुझसे बड़ी मोहब्बत किया करती थी, मेरा ख्याल किया करती थी। आपके बारे में ताजदारे कायनात से पूछा गया कि अल्लाह ने आपके साथ क्या मामला किया है, तो ताजदारे कायनात फरमाया करते थे कि मेरी अभी जिब्राइल से बात हुई है, जिब्राइल ने आके मुझे खबर दी है, वो उन्होंने आके खबर दी है, व अन्ना जिब्राइल अखबिरनी अन रब्बी अन्नहा मिन अहलिल जन्नति व अखबिरनी जिब्राइल अन्न तआला अमरा सबईन अल्फम मिनल मलाइकति युसल्लून अलैहा। आपने फरमाया कि मुझे अभी जिब्राइल ने आके खबर दी है कि ये खातून जन्नती हैं, जन्नती हैं। यानी आपको अभी कब्र में उतारा जा रहा था और ताजदारे कायनात फरमा रहे थे कि मेरी अभी जिब्राइल से बात हुई है, जिब्राइल ने आके खबर दी है कि ये खातून जन्नती हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने 70,000 फरिश्तों की ड्यूटी लगा दी है, 70,000 फरिश्तों की ड्यूटी लगा दी है कि वो इन पर कसरत के साथ दरूद पढ़ें, इन पर कसरत के साथ रहमतें भेजें और इनकी मगफरत के लिए दुआएं और एहतमाम फरमाएं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये मौला अली अल मुर्तज़ा के वालिदैन करीमैन हैं। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत का आगाज किया 40 साल की उम्र मुबारक में। आपने ऐलान नबूवत फरमाया तो सबसे पहले घर तशरीफ लाए तो हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कलमा तैयबा पढ़ा
اور آپ پر ایمان لے آئیں۔ یہ سوموار کا دن تھا، تاجدار کائنات نے اعلان نبوت فرمایا، اور آتے ہی تاجدار کائنات اور حضرت ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ نماز ادا فرمانے لگ گئے۔ نماز ادا فرمانے لگے تو اوپر سے مولا علی المرتضیٰ بھی تشریف لے آئے اور پوچھا یہ کیا معاملہ ہو رہا ہے؟ آپ نماز ادا فرما رہے تھے، پوچھا یہ کیا معاملہ ہو رہا ہے، کیا بات ہو رہی ہے، یہ کیا چیز ہے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں، یہ اللہ کا دین آیا ہے اور اسے میں نے اپنے لیے پسند کیا ہے۔ میں چاہتا ہوں اے علی آپ بھی ایمان لے آئیں، آپ بھی لات و عزا اور منات ان ساروں کو دیکھنا بھی۔ دیکھتے تو مولا علی المرتضیٰ پہلے بھی کبھی نہ تھے، پہلے بھی مولا علی المرتضیٰ نے کبھی کسی بت کو سجدہ نہ کیا تھا اور کبھی ان کی طرف دیکھا بھی نہ تھا۔ آپ نے فرمایا اے میرے علی یہ سارے کے سارے جھوٹے خدا ہیں، حقیقی خدا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ آپ نے بات سنی اور سوموار کو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، آپ حضرت خدیجہ الکبریٰ پر ایمان لے آئیں، اور منگل کا دن تھا کہ مولا علی المرتضیٰ نے بھی آپ کا کلمہ پڑھ لیا۔ اور منگل والے دن مولا علی المرتضیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ کل آپ نے مجھے کس چیز کی دعوت دی تھی؟ تاجدار کائنات نے فرمایا اس چیز کی دعوت دی تھی کہ تم اس بات پر گواہی دو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اور لات و عزا منات ان کا اعلانیہ انکار کرو، اور اللہ رب العزت کے ساتھ جو بھی کوئی چیز شریک کی جاتی ہے ہر اس شریک کی جانے والی چیز سے بیزاری اختیار کرو اور برات کا اظہار کرو اور پڑھ لو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ یہ سننے کی دیر تھی تو منگل کے دن حضرت مولا علی المرتضیٰ نے کلمہ پڑھا، اور پھر آپ بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے لگ گئے تھے۔ نمازیں بعد میں فرض ہو رہی ہیں، مگر مولا علی المرتضیٰ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا فرما رہے ہیں۔ ایک روز دیکھا آپ کے والد گرامی حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا فرما رہے ہیں۔ پوچھا بیٹے یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں حضرت ابو طالب کو عرض کیا بجان یہ نماز ہے، مجھے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین کی دعوت دی ہے اور میں یہ نماز ادا کر رہا ہوں، اللہ کی عبادت کر رہا ہوں۔ تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ہدایت کی طرف دعوت دیتے ہیں، تمہیں نیکی کی طرف دعوت دیتے ہیں، اور وہ تمہیں اچھے کاموں کی طرف بلاتے ہیں، لہذا تم اسی بات پر قائم رہو۔ اور یہ یوں پھر مولا علی المرتضیٰ ابھی 8 سال کی عمر مبارک تھی، اور بعض روایات کے مطابق 10 سال کی عمر مبارک تھی کہ حضرت مولا علی المرتضیٰ علیہ السلام آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے تھے۔ پھر ایک ایک لمحہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں سنگت میں گزرا، اور جس دن سے آپ نے اعلانیہ کلمہ طیبہ پڑھ لیا تھا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ شریک ہو گئے تھے، اس دن سے ہی معاملہ زمینی نہ رہا تھا، اس دن سے ہی معاملہ زمینی نہ رہا تھا، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ولادت کے وقت سے ہی معاملہ زمینی نہ تھا، کیونکہ اگر زمینی ہوتا تو آپ بھی بت پرستی کر رہے ہوتے، آپ بھی شراب کی طرف جاتے، آپ بھی برائیوں کی طرف جاتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے بعد اگر کوئی ذات ایسی دیکھنے کو ملتی ہے کہ جس نے اپنی ولادت سے لے کر، ولادت بھی خانہ کعبہ میں ہوئی، صحن کعبہ میں ولادت ہوئی، اس معاملے میں بھی تشکیک پھیلائی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ آپ کی ولادت گرامی، ولادت باسعادت صحن مکہ میں نہیں ہوئی۔ تاریخ کی ساری کتابوں کو پڑھیے، ہر ایک نے لکھا کہ آپ کی ولادت باسعادت صحن کعبہ میں ہوئی۔ مولا علی المرتضیٰ کی ولادت سے لے کر بالعموم اور کلمہ طیبہ پڑھ لینے کے بعد بالخصوص آپ کی زندگی کا کوئی معاملہ زمینی نہ رہا تھا۔ معزز ناظرین، پھر کیا ہوا؟ آپ کی شادی کا وقت آیا تو بے شمار صحابہ کرام رشتہ لے کر، پیشکش لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ
ہم چاہتے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کی شادی ہمارے ساتھ ہو جائے. روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق بھی آئے, حضرت عمر فاروق بھی آئے, لیکن تاجدار کائنات نے فرمایا میں فاطمہ کی شادی کے معاملے میں اللہ کی وحی کا منتظر ہوں. پھر وحی آئی, اور وحی کیا آئی کہ شادی میرے علی کے ساتھ کر دی جائے, علی کے ساتھ کر دی جائے. اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق آپ کی شادی حضرت سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا علیہ السلام کے ساتھ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی. اللہ رب العزت نے بے شمار انعامات سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ آپ علیہ السلام کو نوازا تھا. معزز ناظرین, جب ہجرت کا وقت آیا, ہجرت کے وقت بھی تو دیکھیے نا, تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امانتیں حضرت مولا علی المرتضیٰ کو سپرد کر کے آ رہے ہیں, سپرد کر کے آ رہے ہیں اور فرما رہے ہیں اے علی میں جا رہا ہوں. اب بستر پر, اپنے بستر پر ایک ہی ذات کو سلایا, ایک ہی ذات کو بچھایا, اور وہ ذات مولا علی المرتضیٰ کی تھی. امانتیں سپرد کرنے کے بعد آپ وہاں سے تشریف لے آئے مدینہ کی طرف. جب صبح اٹھے تو پھر کیا ہوا کہ آپ نے تاجدار کائنات کی امانتیں واپس کی, اور سفر کر کے جب وہاں پہنچے مدینہ میں تو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ آپ پیدل چل کر پہنچے تھے تو آپ کے پاؤں میں زخم آ گئے تھے, آپ کے پاؤں سوج گئے تھے سفر سے. تاجدار کائنات نے آتے ہی سینے سے لگایا, بے پناہ پیار کیا, اور پھر تاجدار کائنات نے وقتاً فوقتاً فرماتے رہے کہ یہ میری اہل بیت کے ہیں, یہ میری اہل بیت ہیں. اور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو ان کے ساتھ محبت کرتا ہے ان سے میں محبت کرتا ہوں, جن سے میں محبت کرتا ہوں ان سے اللہ محبت کرتا ہے, اور جو ان سے بغض رکھتا ہے, ان کے ساتھ دشمنی کرتا ہے, ان کے مقابلے میں آ کے کھڑا ہوگا, تاجدار کائنات نے فرمایا مجھے ان سے محبت نہیں ہے. جو ان سے بغض رکھے ان سے میں محمد بغض رکھتا ہوں, جن سے میں بغض رکھتا ہوں ان سے خدا بغض رکھتا ہے. معزز ناظرین, تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری ایام میں فرمایا تھا لوگو میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, اگر تم انہیں تھام لوگے تو تم کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے. پوچھا یا رسول اللہ وہ چیزیں دو کون سی ہیں؟ تاجدار کائنات نے فرمایا دیکھو اس کائنات کی دو حقیقتیں ہیں, ایک حقیقت خدا کی ذات, ایک حقیقت مصطفیٰ کی ذات. فرمایا ایک تحفہ خدا کا دے رہا ہوں, ایک تحفہ میں آپ کو اپنا دے رہا ہوں. خدا کا تحفہ قرآن مجید ہے, اور میرا تحفہ میری اہل بیت ہیں, میری آل پاک ہیں. مولا علی المرتضیٰ کو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اہل بیت قرار دیا. تاجدار کائنات نے فرمایا جو میری اس آل پاک کے ساتھ جڑ جائے گا, قرآن سے جڑ جائے گا اور اہل بیت سے جڑ جائے گا, یاد رکھنا قرآن اور اہل بیت یہ کبھی بھی جدا نہیں ہو سکتے, کبھی جدا نہیں ہوں گے. یہاں تک کہ حوض کوثر پر بھی قرآن اور میری اہل بیت دونوں اکٹھے آئیں گے. پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی ایمان افروز حدیث پاک سنیے. تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مولا علی المرتضیٰ سے نفرت کرتا ہے, محبت نہیں کرتا, فاطمہ الزہرا علیہ السلام سے بغض رکھتا ہے, حسنین کریمین سے بغض رکھتا ہے, تاجدار کائنات نے فرمایا کہ یاد رکھو میری آل پاک سے محبت کرنے میں کمی نہ کرنا ورنہ تم ہلاک ہو جاؤ گے, ہلاک ہو جائے. تاجدار کائنات نے فرمایا وَلَا تَقْصُرُوا عَنْهُمَا, ان کے ساتھ محبت کرنے میں, ان کے ساتھ مودت کرنے میں کمی نہ کرنا. دیکھیے ایک بڑی ایمان افروز بات یاد آ گئی, ایک طرف نماز ہے, ایک طرف محبت آل پاک ہے, محبت اہل بیت ہے. دیکھیے نماز آپ سفر کر رہے ہو نا, سفر کر رہے ہوں تو سفر میں اللہ نے یہ اجازت دی ہے کہ اگر سفر ایک لمٹ سے زیادہ ہو جائے تو آپ نماز میں کمی کر سکتے ہیں. نماز اللہ کی عبادت ہے. اللہ رب العزت نے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں اللہ کی کمی میں, عبادت میں کمی کو برداشت کر لیا ہے, کمی کو گوارا کر لیا ہے. لیکن فرمایا وَلَا تَقْصُرُوا, میری آل پاک کے ساتھ محبت کرنے میں کبھی کمی نہ کرنا ورنہ تم ہلاک ہو جاؤ گے. معزز ناظرین, آج ہمارے معاشرے کے اندر بدقسمتی کے ساتھ مولا علی المرتضیٰ کی محبت کو کم کرنے کی خاطر ایسے ایسے حربے یوز کیے جاتے ہیں کہ آپ کے مقابلے میں بعض شخصیات کو لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے,
उनके नारे लगाए जाते हैं, उनके तराने गाए जाते हैं, उनके गीत गाए जाते हैं। भाई वो शख्सियत जिनको मौला अलीउल मुर्तजा के मुकाबले में ला के खड़ा किया जाता है, वो शख्सियत हजरत अमीर मुआविया की है। मगर याद रखो, ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाली पहली शख्सियत मौला अलीउल मुर्तजा हैं। और अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में तो 3 मुख्तलिफ रिवायात है कि वो या तो बैत रिजवान के बाद ईमान लाए, फतह मक्का के दिन ईमान लाए, और कोई तो उसके भी बाद का बयान 7 हिजरी का वाकया बयान किया जाता है कि तब ईमान लाए। तो जो बाद में ईमान लाने वाले हैं, याद रखिए उनका कोई कंपैरिजन मौला अली अल मुर्तजा के साथ नहीं बनता, कंपैरिजन कोई नहीं बनता। उन्हें खलीफा चारम लिखा जाता है। इस साल भी इश्तिहारात में मैंने अपनी आंखों से देखा, उनको उनके मुकाबले में लाके खड़ा किया जाता है। याद रखो, मौला अली अल मुर्तजा की मोहब्बत को ईमान करार दिया ताजदार। और अगली बात सुनिए, पूरे कुरान में कोई एक आयत भी हजरत अमीर मुआविया की शान में नहीं उतरी, मगर मौला अली अल मुर्तजा 6666 आयात को पढ़िए। 300 से जायद आयात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में मौला अली अल मुर्तजा की शान में बयान की हैं। 300 आयात किसी सहाबी के बारे में, किसी शख्सियत के बारे में इतनी कसरत के साथ कि 300 आयात को रिलेट किया मौला अली अल मुर्तजा के साथ और उनकी शान में उतारी हैं, उनकी जिंदगी के वाकयात पर उतारी हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर उतरती थी। हजरत मौला अली अल मुर्तजा की मोहब्बत ईमान है। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, है अली मुहिब्बो का मुहिब्बी, तुझसे मोहब्बत करने वाला मेरा महबूब है। वह मुहिब्बी मुहिब्बुल्लाह, जो मुझसे मोहब्बत करता है वो अल्लाह का भी महबूब हो जाता है। फरमाया वह मुबग़िज़ु का मुबग़िज़नी, जो ए मेरे अली तुझसे बुग़्ज़ रखेगा, फरमाया उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा है। वह मुबग़िज़ुनी मुबग़िज़ल्लाह मुबग़िज़ल्लाह। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीख़ दिमश्क में ये हदीस पाक बयान की। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर जो मेरे साथ बुग़्ज़ रखता है अल्लाह भी उसके साथ बुग़्ज़ रखने लग जाता है। और फिर जो मेरे साथ मोहब्बत करेगा अल्लाह उससे मोहब्बत करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको दाखिल अल जन्नह, जन्नत में दाखिल कर देगा। और ए मेरे अली, जो मेरे साथ आपके साथ बुग़्ज़ रखेगा उसने मेरे साथ बुग़्ज़ रखा, जिसने मेरे साथ बुग़्ज़ रखा उसने अल्लाह के साथ बुग़्ज़ रखा। दाखिल नार, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको दोज़ख में डाल देगा। फिर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं ताकि ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्बा अलियन फ़क़द अहब्बनी, जिसने अली से मोहब्बत की उसने मेरे साथ मोहब्बत की। फिर ताजदारे कायनात ने फरमाया, या अली अंत मिन्नी व आना मिनका, ए अली तू मुझसे है और मैं तुमसे हूं। ए अली तू मुझसे है। एक हदीस पाक में तो फरमाया दमो का दमी, फरमाया तेरा खून मेरा खून है, लहमो का लहमी, तेरा गोश्त मेरा गोश्त है। ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू मुझसे है और मैं तुझसे हूं। और यही हदीस पाक आपकी शान को कम करने के लिए, अरे जालिमो, जिनका नाम अली हो उनकी शान को कैसे घटाया जा सकता है, उनकी शान को कैसे कम किया जा सकता है। लाख शख्सियात ला के सामने खड़ा कर दो, ये नासबियत है, ये फितना है और ये ईमान पर हमला है कि आपके मुकाबले में शख्सियात को लाकर खड़ा करके मौला अली अल मुर्तजा की मोहब्बत को कम करने की नाकाम साजिश है, नाकाम कोशिश है। ये कभी कामयाब नहीं हो सकती। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जिनके बारे में ताजदारे कायनात ने फरमाया कि अली तू मुझसे है और मैं तुझसे हूं। फिर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, अलीयुन मिन्नी बेमंज़िलति रअसी मिन जसदी। ताजदारे कायनात ने फरमाया अली मुझसे है और अली का मेरे साथ ऐसे ताल्लुक है जैसे मेरे जिस्म के साथ मेरे सर का ताल्लुक होता है। ये ताजदारे कायनात की हदीस सुना रहा हूं। फिर आगे चलते हैं। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाया ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इन्ना अलियन लहमहु लहमी व दमुहु दमी व हुवा मिन्नी बिमंज़िलति हारून मिन मूसा गैर अन्नहु ला नबी अबादी इन्नहु ला नबी अबादी। ताजदारे कायनात इब्ने असाकिर में हदीस पाक आई, फरमाया है अली, तेरा जिस्म मेरा जिस्म,
تیرا خون میرا خون، اور فرمایا تیرا اور میرا تعلق وہی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ تھا، بس فرق صرف یہ ہے کہ حضرت موسیٰ کے بعد حضرت ہارون بھی نبی تھے علیہ السلام، لیکن اب میرے بعد لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، اس کے سوا ہر تعلق میرا اور آپ کا وہی ہے جو موسیٰ علیہ السلام کا حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ تھا۔ غدیر خم کی بات میں کر چکا۔ معزز ناظرین، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو بے پناہ محبت، بے پناہ عقیدت اور آپ کے علمی مقام اور مرتبے کو جانیے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ آپ کا